10वां हिस्सा। और अगर आप पानी से खुद सैराब करते, जिस तरह कि हमारे इलाके में पूरी फसल भी बारानी में है, बल्कि सारी फसलें जो हैं वो सैराब करदा पानी से, जो हम ट्यूबवेल के ज़रिए या जो है वो मुख्तलिफ जब किसी से कीमतन पानी लेकर के सैराब करते हैं, तो इसका 20वां हिस्सा जो है वो उश्र की सूरत के अंदर निकाला जाएगा, जो कि आजकल हमारे यहाँ बहुत कम लोग हैं कि जो उश्र निकालते हैं। सारी कौम ज़कात भी नहीं निकालती, और जब पूरी कौम ज़कात को रोक ले तो अल्लाह उन पर कहफ मुसल्लत कर लेता है, और कुछ ऐसी कबियाँ पैदा हो जाती हैं कि जिनका उनसे तदारुक नहीं हो पाता। वो देख लें, इस वक्त हमारे मुल्क के अंदर बिजली का बहरान है, गैस का बहरान है, तेजी का बहरान है, और ये बहरान बढ़ते चले जाते हैं। हम इसकी जिम्मेदारी हुकूमतों की ना ही वो करार देती, ये भी है, इसमें भी इनकार नहीं, क्योंकि करप्ट किस्म के और नालायक किस्म को हुक्मरान हमारे ऊपर मुसल्लत हैं, जिन्हें इन चीज़ों से कोई ख़ास दिलचस्पी दी है। उन्होंने अपने अय्याम हुकूमत पूरे करने और लूपे और बाद जाओ, यही का मकसूद है। और उनके कौन बैरूनी ममालिक में और उड़ने वहाँ तजोड़ियाँ बहुत होती हैं, उन्हीं अवाम से कोई दिलचस्पी नहीं है। वो किसी ने कहा था रोटी नहीं मिलती, उसने कहा फिर डबल रोटी ले लो। उन्हें पता नहीं है कि अवाम के मसाइल क्या है। गरीब कहता है मुझे रोटी नहीं मिलती, वो कहता है रोटी नहीं मिलती, वो डबल रोटी खा लो। ये वैन और हमारे हुक्मरानों के तहत उन्हें पता ही नहीं है कि हमारे गरीबों के, हमारे मुल्क के लोगों के मसाइल क्या हैं। तो ये एक बहुत बड़ा मसला है कि हमारे हुक्मरान नालायक हैं। उन्हें जो है वो इस बात का जो है वो इस बात से गर्ज नहीं है। हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रो रहे थे, किसने का रोने की वजह, कहा डरता हूँ कि अगर फरात के किनारे पर एक बकरी भी प्यासी मर गई तो उसका हिसाब भी उमर से लिया जाएगा। लेकिन आज लोग खुद खुशियाँ कर रहे हैं, खुद सुर्जियाँ हो रही हैं, इंसान बूदे बेच रहे हैं कि जो है वह मेरा गुर्दा ले लो, मैंने अपने बच्चे का इलाज करवाना है। बल्कि आपने देखा कि बंदा अपने बच्चे जा करके आ गया कि मैंने बच्चे फरोख्त करने। तो उस तरह हालात अभी से अभी तर होता जा रहा है, और वही जो है गुर्बत की लकीर से भी नीचे ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर है। एक फैक्ट्री मुलाजिम की तनख्वाह जो है वो 5 या 6 हज़ार है। मुझे घर का बजट बना के तो दिखाओगे 5-6 हज़ार के दो महीना गुजरता कैसे है। और हुक्मरानों को इस सब कुछ पता होने के बावजूद ऐश की ईस होते हैं और आराम की ज़िंदगी गुजारते हैं, और बैरून मुल्क सैर सपाटों के रोज़ निकले हुए होते हैं। उन्हें पता ही नहीं है कि हमारे अवाम का क्या हाल है। सिर्फ जो है उन्हें अवाम के पास वोटों के जो है रबीनों में आना होता है, फिर जुबाना होता है, फिर तो हम दर्द भी होते हैं, मोहब्बत भी होता है। वो क्या किसी ने कहा कि वो आए तो यूँ आए, मेरा दिल बन गए, मेरी जान बन गए, तो वो गए तो यूँ गए, ना सलाम आया ना पैगाम आया, बाद में कोई पता भी नहीं होता, हाई भी नहीं होता। तो उसका एक बहुत बड़ा सबब ये हमारे हुक्मरान भी है। लेकिन ये जो बुरान दर बुरान हमारे ऊपर आ रहे हैं, इस बुरान के में जुमला असबाब में से एक सबब ये है, जब किसी कौम के अंदर जो है वो ज़कात रोकी जाती है तो अल्लाह ताला जल्ला शानहू बारिशें रोक लेता है। अल्लाह ताला जल्ला शानहू उनके ऊपर जो है वो कहर मुसल्लत करता है और मुख्तलिफ चीज़ों के बुहरान पैदा कर देता है। आज जो बुहरान हैं हमारी मुआशरे के अंदर, जो मिडल तबका है और चम जो है वो ईड क्लास जिसे कहते हैं, और अभी तरीन जो लोग हैं वो थोड़े लोग हैं जो ज़कात अदा करते हैं। बाकी मुआशरे का एक कसी तबका ऐसा है जो ज़कात अदा नहीं करता। जो उशर है ये तो कोई अदा करता है, यानी फसल घर में लाने से कबल अगर दारानी फसल है तो उसका 10वां हिस्सा जो है वो निकाल लो, बाकी 9 इसे घर ले जाए और 10वां हिस्सा जो है राह खुदा में मांगे। लेकिन अगर आपकी फसल आप खुद से राग करते हैं, कीमत का पानी है, तो फिर उसका जो है वो 20वां हिस्सा है। 20वां हिस्सा जो है वो आप राह खुदा में निकालें, बाकी 19 हिस्से जो है वो अपने घर लेते हैं। और जिस तरह माल के अंदर ज़कात फर्ज है, इस तरह हमारी फसल के अंदर जो है वो उशर फर्ज है, और वो उशर जो है वो 10वां या 20वां हिस्सा हर सूरत में निकालना होगा। अब हमारे मुआशरे के अंदर जो ज़िम्मेदार तबका है वो देखिए कि क्या हम उशर बाकायदगी के साथ जो है वो अदा करते हैं। अगर अदा करते हैं तो उन्हें मुबारक हो, और अगर नहीं करते तो जो पीछे भी वो अदा नहीं कर सके तो वो भी तो पर लाजम है कि वो भी उसको अदा करें। तो ये है कहत पड़ने की और मुख्तलिफ बुरानों की वजह कि जब कोई कौम सदका ज़कात और जो है उशर रोक लेती है तो फिर अल्लाह ताला की तरफ से उन पर
مصیبتیں نازل ہوتی ہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ جل شانہ نے تو یہاں تک ارشاد فرمایا کہ میری راہ کے اندر خرچ وہ کرو جو تمہیں پسند ہے۔ یہ تمہارے پاس دو چیزیں ہیں، ان میں سے تو کو دو پسند ہے، اس کو میری راہ میں خرچ کرو۔ یعنی نیکی کا اصل مسئلہ اگر چاہتے ہو اور نیکی کی پناہ تک پہنچنا چاہتے ہو اور اللہ کی رضا کا دب حاصل کرنا چاہتے ہو تو ردی چیزیں خرچ نہ کرو، وہ تو اگر تمہیں دی جائے تم نہیں لیتے ہو۔ جو کھانا بچ گیا دین فرسے میں بھیج دی، یہ نہیں ہے، بلکہ تم اپنے اس کو ترجیح لگا رکھو گے تو پھر لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون۔ اللہ تعالیٰ فرماتا تم نیکی تو پا ہی نہیں سکتے جب تک اس سے خرچ نہ کرو جس کو تم پسند کرتے ہو۔ اگر روٹی بچی ہوئی اور باسی روٹی باہر آنے والے فقیر کو دے دی تو یہ تو بچی رہی ہے۔ باہر آنے والے اور بھوکے جو ہے شادی گاہ کے موقع پہ جو ہم ان کا حال کرتی تو ان کو جو ہے وہ گائے بٹھاتے رہتی اور بعد میں جو ہے وہ بچہ کھچا ان کی جوڑے میں ڈال دیتے ہیں۔ یہ تو پھینک میں تھا، گلی پہ ڈال دیتا چلو کسی کے پیٹ میں چلا گیا۔ یہ نہیں ہے، بلکہ عطا فرماتا ہے کہ جس کو تم خود پسند کرتے ہو، لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، جب تک اس کو پسند نہیں کرتے ہو جو تمہیں خود پسند نہیں ہے، اس کو اللہ کے راہ میں خرچ نہیں کرتے ہو۔ یہاں مجھے ایک مثال یاد آئی، حضرت امام اعظم ابو حنیفہ کے دور میں ایک شخص مرنے لگا، اس کے پاس کافی سونا تھا۔ اس نے سوچا کہ بچے چھوٹے چھوٹے تھے، اگر کسی غریب کو دیا کہ میرے بچوں کو بڑا ہو جائیں گے تو دینا، تو میری ان کی حفاظت نہیں کر سکے گا۔ امیر کو دیا تو کہیں ہڑپ نہ کر جائے، لیکن اس نے خیر بڑی حکمت سے ایک وصیت نامہ ساتھ دیا، کہا کہ جب میرے بچے جوان ہو جائے یہ سونا تھیلے میں ڈال کے دیا، یہ تھیلے میں ڈال کو تو میں سونا دے رہا ہوں، جب میرے بچے جوان ہو گئے تو جو تیرا جی چاہے وہ بچوں کو دے دے۔ وقت گزرتا گیا، بچے جوان ہو گئے، اس نے لوگوں کو بلایا، کہا کہ ان کے والد نے یہ 5 کلو سونا مجھے دیا تھا، اس تھیلے میں ڈال کے، پھر ساتھ وصیت کی تھی کہ جب بچے جوان ہو جائیں تو جو تیرا جی چاہے وہ بچوں کو دے دینا۔ اس نے تھیلا جو ہے وہ بچوں کو دے لیا، سونا اپنے پاس رکھ لیا۔ اب سارا شہر کہہ رہے کہ ظلم ہو رہا ہے یتیموں کے ساتھ، لیکن گوئن تھا کوئی بھی یہ کہ جو ہے وہ اس نے وصیت کے مطابق ہی پر عمل کیا۔ اس نے کہا جو تیرا جی چاہے بچوں کو دے دینا، ہم اسے پوچھ نہیں سکتے، عدالت پوچھ نہیں سکتی، کیونکہ باپ نے وصیت ایسے کی تھی کہ بچے جب جوان ہوں جو تیرا جی چاہے بچوں کو دے لینا۔ اس نے تھیلا بچوں کو دے لیا خالی اور خود سونا رکھ لیا۔ سارا شہر کہتا ہے یتیموں کے ساتھ ظلم ہوا۔ چلتے چلتے بات امام اعظم ابو حنیفہ کے پاس گئے۔ امام الائمہ سراج الامہ، ہمارے فقہ کے امام جنہیں امام اعظم کہتے ہیں، امام اعظم حضور کے روضے پہ گئے اور جا کر کہا السلام علیکہ یا امام الصالحین، اندر سے آواز آئی وعلیکم السلام یا امام المسلمین۔ امام اعظم کا نام جو اطراف عالم میں چمکتا ہے وہ نہیں چمکتا، حضور کی طرف سے قبولیت۔ حضور فرمایا اگر ان لوگ سریا ستارے پر چلا جائے، اب نائے فارس سے ایک جواد اٹھے گا، وہاں سے بھی کھینچ کے یہ آئے۔ علماء نے ذکر اس حدیث کا مصداق حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت امام اعظم ابو حنیفہ کے پاس مسئلہ آیا، آپ نے فرمایا دوبارہ بلاؤ لوگوں کو، بلایا دیا، اس سے بھی بلاؤ، کہا کہ دوبارہ فیصلہ کر وصیت پر۔ اس نے وصیت پڑھی کہ ان کے باپ نے مجھے یہ سونا اس تھیلے میں ڈال کے دیا تھا، ساتھ وصیت لکھی تھی جب بچے جوان ہو جائیں کہ جو تیرا جی چاہے وہ بچوں کو دے گئے، تو میں اب تھیلا ان کو دے رہا ہوں اور سونا آپ رکھ رہا ہوں۔ آپ نے پھر وصیت پڑھو، پھر وصیت پڑھی کہ جب بچے جوان ہو جائیں تو جو تیرا جی چاہے وہ بچوں کو دے دینا۔ کہا وصیت یہ ہے کہ جب بچے جوان ہو جائیں جو تیرا جی چاہے وہ بچوں کو دے دینا۔ آپ فرمایا کہ تیرا جی سونے کو چاہ رہا ہے یا تھیلے کو؟ اس نے کہا سونے کو۔ کہا وصیت یہ کہ جو تیرا جی چاہے وہ بچوں کو دے دے، اب سونا لینا بچوں کو تھیلا پہ رکھ۔ اللہ فرماتا ہے لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، اتنی دیر تک تم نیکی نہیں پا سکتے جب اس سے خرچ نہ کرو جو تم پسند کرتے ہو۔ جو تم پسند کرو اب تک اس کو اتنا کرو تو تمہیں نیکی کا دوز نصیب غریب ہو سکتا۔ تو غریب خدا میں دو پر دیکھنا اس کا صلہ کتنا۔ آؤ میں تمہیں حضور کے دور کی ایک داستان سناؤں، بڑی خوبصورت داستان۔ جب گائے نہ منزل علی کیونکہ دل قیدن آتانا، کوئی ہے جو اللہ کو قرض اسنا دے، کوئی ہے نہیں اللہ علیہ اسنا دے۔ وہ ایک صحابی حضرت ابو دہدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے حضور سے کہا حضور ہے
کیا واقعی اللہ نے یہاں پہ ہم سے قرض مانگا ہے؟ حضور نے فرمایا ہاں ابو دہدا اللہ نے ہم سے قرض مانگا۔ انہوں نے حضور کا ہاتھ پکڑ لیا اور ساتھ چلتی گئے، یہ باتیں کرتے گئے۔ آگے ان کا باغ آ گیا جس میں 600 کھجوروں کے درخت تھے۔ رہائش اس احاطے میں بھی آج بھی عرب کے علاقوں میں رہائش بھی وہاں ہوتی ہے اور باغ بھی وہاں ہوتا ہے۔ تو اس وقت تو تھا ہی احاطے میں ہی رہائش ہوتی ہے اور وہاں باغ ہوتا ہے۔ اور آپ جانتے ہیں کھجور کب لگائی جاتا ہے، کب جا کے جوان ہوتی ہے۔ اور تو کھجور دے دینا، اللہ اکبر، کھجوریں دے دیتے ہیں تو کھجور کا رت دینا مشکل ہوتا۔ وہ کہتے ہیں نا جد گردی تیسے دے گندا لیکن گنا نہیں توڑن دیتا۔ تو جو فصل تیار ہو چکی ہوتی ہے اس فصل کو الہی خدا میں خیرات کرنا، فصل ہی دے دینا، یہ مشکل ہوتا ہے اس کا نتیجہ پھل دینے سے۔ اب حضرت ابو دہدا نے کب سے باغ لگایا، 6 درخت تیار ہوئے اور پھر احاطہ اور گھر بھی اس میں۔ تو پھر اس کے سامنے آ کے حضور سے پھر پوچھا، حضور کیا اللہ نے واقعی ہم سے قرض مانگا ہے؟ حضور نے کہا ہاں ابو دہدا اللہ نے ہم سے واقعی قرض مانگا۔ تو حضور کی خدمت میں عرض کی حضور پھر آپ گواہ ہو جائیں اس سودے کے، یہ بار میں نے تا تو قرضے میں دے دوں۔ ان کا ایک ہی بات پاؤں پہ تھا وہی بات، وہی کائنات بھی وہی۔ اب گھر کے افراد بھی اس بار میں ہی، اب حضرت ابو دہدا اس بار میں جا نہیں رہے، یہ تو میرا رہا ہی نہیں۔ تو دور سے کہتے یا ابو دہدا اوپو جی، اے بغداد کے ابھی بچوں کو لے کے باہر آ جا، یہ بار اب ہمارا نہیں رہا، ہم نے اللہ کو لے لیے۔ اب اس عورت نے جلدی سامان سمیٹا، بچوں کو لیا اور باہر آ گئی۔ آ کے یہ نہیں کہ ابو دہدا نے کیا غضب کیا، آگے رہائش کا انتظام بھی نہیں کیا اور اتنے باہر کی دے دیا، اپنا سارا کیوں دے دیا، کچھ دے دیا ہوتا ہم کھائیں گے کہاں سے، رہیں گے کہاں۔ لیکن حضور کے مدرسے کے طالب علموں کی کیفیت دیکھیے، ابو دہدا بچوں کو سلیٹ کے باہر آئی، حضور کھڑے ہیں، ابو دہدا کھڑے ہیں، تو اس کی آنکھوں میں تشکر کے آنسو ہیں اور ساتھ کہتے ہیں راتِ بورکا یا ابا دہدا لبی حبیت یا ابا دہدا، دہدا کے منہ تو نے بڑائی تجھے تا کر لیا، تجھے بڑائی نے پالا سودا کر لیا ہے، تجھے بڑائی نے بیبتا زبتا کر لیا ہے کہ تو نے یہ بار اللہ کو قرضے میں دے دی ہے۔ تو فرمایا کہ کون ہے جو اللہ کو قرضہ دے، من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا، اور یہ ہے جو اللہ کو قرضہ دے اللہ کو اس کو دگنا کر کے دے گا۔ پھر دیکھو گے اس کی ناز برداری میں جو بندوں کے ساتھ فرمائے گا۔ اب ایک حدیث اس پر میں آپ کے سامنے رکھ کر کے اپنے مضمون کو سمیٹنے جاؤں گا، وقت چونکہ مختصر ہے۔ حضرت ابو کبشہ الانماری رضی اللہ تعالی عنہ سے یہ روایت ہے، انہ سمع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول، کہتے میں نے حضور علیہ السلام کو فرماتے ہوئے سنا، حدیث سنیں اور ایمان کی تازگی کریں، اور حب طلب جو کہ جڑ پکڑ جاتی ہے سینے میں اور بندر کو برباد کرتی ہے اس کی نفی کریں۔ اقبال نے جو زکوٰۃ کے عنوان سے اسلام کے ارکان خمسہ پہ اپنے مسند اختار رموز میں لکھا، اس نے کہا کہ حب مال طلب بھی سعادت زکوٰۃ، کہ جو زکوٰۃ کا مقصد کیا ہے، لازم کیوں کی گئی، کہا مال کی جو محبت ہے، جو زکوٰۃ ہے اور جو صدقہ ہے اس کی دفی کرتا ہے، اور مال کی محبت اگر بکڑ گئی تو کیا سمجھ لو کہ جو ہے وہ انسان بن گیا۔ راس و کل قطیعت حب دنیا رات کل قطیعت، ہر برائی کی جڑ دنیا کی محبت ہے، اس لیے جب یہ بکڑ گئی تو پھر انسان اچھا انسان بن جاتا ہے، پھر اس کے لیے بہترین کے راستے کھلتے ہیں۔ اب سنو صدقے کی فضیلت کے بارے میں حضور علیہ السلام کا ایک فرمان، حضرت ابو کبشہ انصاری رضی اللہ تعالی عنہ انماری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، کہتے میں نے حضور کے کہتے ہوئے سنا، ثلاث اقسم علیہن واحدثکم حدیثا فاحفظوہ۔ حضور نے فرمایا کہ 3 چیزیں ایسی ہیں کہ جن کو میں قسم کھا کے بیان کرتا ہوں، ان پر میں قسم دیتا ہوں، اور باقی چیزیں ایسی ہیں جن کو میں ویسے ہی بیان کرتا ہوں، ان چیزوں کو یاد کر لو۔ کچھ چیزیں بغیر قسم کے بیان کرتا ہوں اور کچھ چیزوں کی اہمیت کے پیش نظر اس پر میں قسم کھاتا ہوں، کہ یہ ایسے ہی ہے۔ فَأَمَّا الَّذِي يُقْسِمُ عَلَيْهِنَّ، بہرحال وہ چیزیں جن پر فرمایا کہ میں قسم کھا کے یہ بات کرتا ہوں، وہ چیزیں کون سی ہیں؟ آئیے فرمایا فَأَمَّا الَّذِي يُقْسِمُ عَلَيْهِنَّ، جب پر میں قسم کھاتا ہوں ان میں سے ایک یہ ہے، فَإِنَّهُ مَا نَقَصَ مَالُ عَبْدٍ مِّن صَدَقَةٍ،
ان میں سے پہلی بات یہ ہے کہ میں محمد قسم کھاتا ہوں کہ صدقے سے مال گھٹتا نہیں۔ یہ میرے رسول نے پڑھا ہے، یہ حضور سے فرمائے۔ بچی کہتا ہے کہ اتنے پیسے کم ہو گئے، اتنا صدقہ نکال دے، اتنے کم ہو گئے۔ کیلکولیٹر سے حساب کریں، حساب کیا آتا ہے کہ اتنے پیسے کم ہو گئے، 100 سے 2.5 نکل گیا تو 7.5 رہنے واقعی حساب گرے دیے۔ لیکن وہ فرماتے ہیں کہ میں جن 3 چیزوں پہ قسم فرماتا ہوں ان میں سے ایک چیز یہ ہے کہ میں اس بات پہ قسم فرماتا ہوں فَمَّن لَّذِي يُقْسِمُ عَلَيْهِ فَإِنَّهُ مَا نَقَصَ مَالُ عَبْدٍ مِّن صَدَقَةٍ۔ پہلی بات بطور قسم میں یہ بیان کرتا ہوں کہ صدقے سے مال گھٹتا نہیں بلکہ مال بڑھ جاتا۔ دوسری بات وَلَا ظُلِمَ عَبْدٌ مَظْلِمَةٌ صَبَرَ عَلَيْهَا إِلَّا زَادَهُ اللَّهُ بِهَا عِزَّةً۔ دوسری بات جس پہ میں قسم کھاتا ہوں، حضور نے فرمایا جب کسی بندے پہ کوئی ظلم کرے وہ اس ظلم کو برداشت کر لے، اس ظلم کو برداشت کر لے، اس پہ صبر کرے، حضور فرماتے ہیں میں قسم کھاتا ہوں اللہ تعالیٰ اس کی عزت بڑھا دے گا۔ بندہ کہتا ہے اگر میں نے صبر کر دیا تو وہ کیا کریں گے، میں تو ذلیل ہو جاؤں گا۔ کہا نہیں، حضور فرمایا میں قسم کھاتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ صبر کرنے پہ اس کو اور عزت عطا فرمائے۔ تیسری بات وَلَا فَتَحَ عَبْدُ بَابِ مَسْأَلَةٍ إِلَّا فَتَحَ اللَّهُ عَلَيْهِ بَابَ فَقْرٍ۔ کہا تیسری بات جس پر حضور نے فرمایا میں قسم کھاتا ہوں جب کوئی بندہ سوال کا دروازہ کھول دیتا ہے، ماننا شروع کر دیتا ہے، اللہ اس کے لیے محتاجی کا دروازہ کھول دیتا ہے، پھر اس کی تھوڑ پتم ساری زندگی بھی مانگتا رہے تو اس کی ضرورت پوری نہیں ہوتی۔ جو بچپن میں مانگنا شروع کر دیتے ہیں بڑھاپے تک مانگتے ہی رہتے ہیں۔ اس لیے جب کوئی مصیبت بنے تو صرف اللہ سے مانگ، کسی کے آگے ہاتھ دراز نہ کرو، اور اگر ہاتھ پھیل گیا تو پھیلا ہوا ہاتھ واپس جیل میں نہیں آئے گا، وہ پہلے ہی رہے گا۔ وہ یہ میں ان 3 چیزوں کا تو میں قسم کھاتا ہوں۔ وَأَمَّا الَّذِي يُحَدِّثُكُمْ فَاحْفَظُوهُ، اور کچھ چیزیں ہیں جو قسم کے بغیر بیان کرتا ہوں وہ بھی سچی ہیں، لیکن قسم کے بعد بغیر بیان کرتا ہوں فَاحْفَظُوهُ، ان کو بھی یاد کرو۔ فقال، حضور نے فرمایا انما الدنیا لأربعۃ نفر، دنیا 4 بندوں کے لیے، دنیا میں 4 قسم کے لوگ ہیں۔ عبد رزقہ اللہ مالا وعلما فهو یتقی فیہ ربہ۔ پہلا بندہ وہ ہے جس کو اللہ نے مال بھی دیا ہے، علم بھی دیا ہے، جو امیر بھی ہے اور عالم بھی ہے، دونوں دولتیں اس کے پاس ہے۔ وَهُوَ يَتَّقِي فِيهِ رَبَّهُ، تو وہ اپنے رب سے ڈرتا ہے، وَيَصِلُ رَحِمَهُ، اور صلہ رحمی کرتا ہے، وَيَعْمَلُ لِلَّهِ فِيهِ بِحَقِّهِ، اور مال کا جو حق ہے، جو علم کا حق ہے وہ ادا کرتا ہے۔ فَهَذَا بِأَفْضَلِ الْمَنَازِلِ، یہ دنیا میں سب سے افضل شخص ہے جس کو مال بھی دیا گیا، رزق بھی دیا گیا، اللہ سے ڈرتا بھی ہے، اور مال و علم میں، مال علم دونوں میں اس کا حق بھی ادا کرتا ہے، یہ افضل منازل پر ہے۔ وَعَبْدٌ رَزَقَهُ اللَّهُ عِلْمًا وَلَمْ يَرْزُقْهُ مَالًا، دوسرا جو شخص ہے جس کو علم تو دیا گیا ہے لیکن مال نہیں دیا گیا، فَهُوَ صَادِقُ النِّيَّةِ، وہ سچی نیت والا بندہ ہے۔ یقول، وہ کہتا ہے لا ان لی مالا لا عملت بعمل فلان، کہتا ہے کاش کہ میرے پاس بھی مال ہوتا تو میں بھی فلاں کی طرح راہ خدا میں خرچ کرتا۔ فَأَجْرُهُ مَا سَوَاءٌ، تو میں پہلا شخص اور یہ دوسرا شخص اجر میں برابر ہی، جو مال خرچ کر کے اور یہ مال نہ بھی خرچ کر کے اجر میں برابر ہے، اس لیے کہ صادق النیہ ہے، اس کی نیت یہ ہے کہ اگر میرے پاس مال ہوتا تو راہ خدا میں خرچ کرتا، مسجد بنواتا، دارالعلوم تعمیر کرواتا، غلباء کی مدد کرتا، دکھی کے کام آتا، پریشان حالوں، بیماروں، لاچاروں، بدپوروں کی مدد کرتا، دل کے آرزو کرتا ہے کہ میرے پاس ہوتا تو میں یہ کرتا، یہ کرتا، یہ کرتا۔ صادق النیہ ہے، تو فرمایا کہ یہ اور وہ پہلا شخص دونوں اجر میں برابر۔ وَعَبْدٌ رَزَقَهُ اللَّهُ مَالًا وَلَمْ يَرْزُقْهُ عِلْمًا، تیسرا شخص وہ ہے جس کے پاس مال تو ہے لیکن علم نہیں ہے۔ وَهُوَ يَتَخَبَّطُ فِي مَالِهِ، اور وہ مال میں گڑبڑ کرتا ہے بغیر علم، علم کے نہ ہونے کی وجہ سے۔ وَلَا يَتَّقِي فِيهِ رَبَّهُ، اور اپنے رب سے ڈرتا بھی نہیں ہے۔
वला यासिल फीह राहिमा, और सिला रहमी भी नहीं करता, वला यामल फीह बिहक़्क़िन, और माल का हक भी अदा नहीं करता। फ़हाज़ा बेअख़बसिल मनाज़िल, ये बंदा सबसे गंदा और खबीस आदमी, सबसे बुरा शख्स जो ज़माने में बेअक़बस, खबीस की इसमें तफजील है, सुपरलेटिव डिग्री, अक़बस, खबीस से भी सबसे बुरा खबीस ज़माने में तो मैं ये शख्स है कि जिसके पास कुल नहीं माल है और वो माल से याशियाँ करता है, माल से बुराइयाँ करता है, सिला रहमी के रिश्तों को तोड़ता है, अल्लाह से डरता नहीं है और माल का हक भी अदा नहीं करता। वो ये सबसे खबीस आदमी है। व अब्दुन लम यरज़ुक़हुल्लाहु मालन वला इल्मन। और तीसरा वो चौथा वो शख्स है कि जिसके पास ना इल्म है और ना ही माल है। वो यकूरो, और वो कहता है लरउन्ना ली मालन ला अमिलतु फीह बिअमल फलानिन। वो कहता है मेरे पास अगर माल होता तो मैं भी मौज करता, मेरे पास अगर पैसे होते तो फलां बंदा ऐश कर रहा है, मैं भी ऐश करता, मैं भी ये करता, मैं भी ये करता। बेअमल फलान फरवत नियतहु, तो उसकी नीयत में है वह विज़ुहु मा सवाम, ये अगरचे इसने कोई ऐश की नहीं है, अगरचे इसने जो है वो उस तरह कौसर और वायरे ने फजूल खर्चियाँ नहीं की हैं, लेकिन उस खबीस के साथ बुरा हुआ ये भी, इसलिए कि ये भी चाहता है कि मेरे पास पैसे होते तो मैं नहीं यूँ कर देता, मैं नहीं यूँ कर देता। तो ये ख्वाहिश उसको उसके साथ जोड़ दे। जिसके पास माल नहीं है, इरियम है, वो इरियम की वजह से कहता है कि मेरे पास पैसे होते तो मैं भी रहे खुदा में यूँ बांट देता, यूँ कर देता। तो जो है वो उसके साथ है। अब बात नीयत पर ठहरी कि इंसान की अगर नीयत अच्छी अमाल की, हदीस में आता है कल क़यामत के दिन एक शख्स नामा अमाल खोलेगा, हज लिखा होगा। अर्ज करेगा मालिक का हज किया ही नहीं, लिखा कैसे है? इरशाद होगा जानते हैं कि तेरे पास पैसे नहीं थे, लेकिन जब हाजियों के काफिले जाते थे तेरा दिल तो तरकता था ना, हमने उस तरफ को देख के तेरे नामा अमाल में हज बुक की। मोमिन जब नियत करता है, नियत कर ले मोमिन, अल्लाह मुझे माल दे मैं मस्जिद बनवाऊंगा, नामा अमाल के अंदर मस्जिद के बनवाने का सवाब लिख दिया गया। अल्लाह मुझे माल दे मैं गरीब बच्चियों की शादी करूंगा, की नहीं है, सारी जिंदगी तौफीक भी नहीं हुई, लेकिन नियत तक की थी क्या मैं और माल को पलूंगा, नामा अमाल में लिख दी। ये सवाब कमाना भी कोई मुश्किल है, लेकिन सादको नीयत वैसी ना कहे कि जब माल आए तो फिर उसके बाद भाग जाए। वो एक बंदा खजूर पे चढ़ा था ना खजूर तोड़ने के लिए, तो जब वो खजूर तोड़ने लगा तो वहाँ एक सांप बैठा हुआ था जिसम पे कब तक भी तारी हो गई। कहा अल्लाह अगर मुझे इस सांप से निजात दे दे तेरे राह में ऊँट खैरात करूँगा। वो सांप वैसे उसकी तरफ देख रहा है, चपेटना चाह रहा है, फिर थोड़ा सा नीचे आ गया और थोड़ा सा फासला बन गया, कहने लगा अल्लाह अंदर मुझे तू सांप से बचा ले, तेरी राह में गाय ज़बा करूँगा। थोड़ा सा फिर 10 फुट नीचे आ गया, फिर कहता है अल्लाह अगर सांप से बचा ले तेरी राह में बकरी खराब करूँगा। फिर थोड़ा सा नीचे आ गया, सांप थोड़ा सा दूर हो गया, फिर कहता है अल्लाह अभी सांप से बचा ले तो तेरी राह में नहीं खराब करूँगा। थोड़ा सा फिर नीचे आ गया, तो कहे अल्लाह तेरी राह में एक अंडा खराब करूँ, मेरे सांप से बचा ले। अब नीचे छलांग कहना अल्लाह मेरे पास को कुछ भी नहीं, मैंने क्या खराब करना। तो जब कहीं था तो उसकी नीयत और थी, दूर आ गया नीयत होती, ये बात नहीं है। जो नीयत करे अगर अल्लाह तौफीक दे तो उसको पूरा करे, नीयत में पक्की हो, अखलास से नीयत के अंदर, तो फिर वो अमल नहीं भी किया अल्लाह नामा अमाल के अंदर जो है वो अमल लिख देगा। और जिनको अल्लाह ने तौफीक दी है वो उस तौफीक के मुताबिक अमल करें। थोड़ी तौफीक दी और थोड़ा करें, बहुत ज़्यादा तौफीक दी और ज़्यादा करें। मैंने कई ऐसे अशखास को भी देखा है कि जो कहते हैं इतने पैसे अर्जेंगे कि फिर हम ये करेंगे, ना उतने होते हैं या उतने होते हैं तो वो सारे बढ़ जाती है, तो फिर हमें तौफीक नहीं होती। और कितने लोग ऐसे होते हैं कि जिनके पास 10 रुपये हों तो 1 रुपया खर्च कर देते, तो वो जो हैं वो क्या इतवाल लगा था हमारा नौ कासब पयाम ज़िंदगी लाया। यहाँ इस मरकज़ के अंदर मैंने कितने लोगों को देखा है कि जो 2-2, 10-10, 50-50 रुपये से शामिल होते रहते हैं। और कई बंदे इस इंतज़ार में होते हैं कि मेरे पास बहुत सारा माल हो तो फिर मैं हूँ, उसका मतलब बहुत सारा होगा तो फिर उसको खर्च करके कोई दाम लेना मकसूद है। तेरे पास एक तगा है, शेख सादी फरमाते हैं फ़कीर की अलामत यह है उसके पास एक रोटी हो तो वो आधी फ़कीर को दे देता, आधी खुद खा लेता है, वो आधी तो भी बांट लेता है। ये नहीं है कि उसके पास मनो टनो हो तो फिर देगा,
जितना है उसके हिसाब से अल्लाह की राह में खैरात करो, और अगर अल्लाह ने ज़्यादा दिया तो फिर सदका कह के देखो। अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि सदके से माल कम नहीं होता, और इस पर अल्लाह के रसूल ने कसम फरमाई। बहरहाल ये उन्वान मैंने उशर के उन्वान से छेड़ा था, लेकिन वो उसके मसाइल अभी तश नहीं रह गए, क्योंकि आजकल फसल तो की हुई है, इसलिए अपनी फसलों का जो ज़िम्मेदार हज़रात हैं वो उशर ज़रूर दी। और वो हमारे इलाके के अंदर चूँकि बारानी ज़मीन नील है, ट्यूबवेल से पानी दिया जाता है, तो फसल का जो है जब फसल तैयार हो जाए तो उसका 20वां हिस्सा जो है वो अलग करके जो है बाकी हिस्सा जो है वो अपने मसरफ में लाएं। हमारे यहाँ दाई नूर में आपको पता है कि बच्चे और तालिबात यहाँ शब रोज़ जो है वो रह करके कुरान मजीद की, किताब रहमत की, हदीस रसूल की और दीगर फ़नून पर जो है वो तालीम हासिल कर रहे हैं। तो हर साल हम यहाँ उशर के लिए तरगीब दिलाते हैं। पिछले साल भी 300 मन के करीब गंदम इकट्ठी हो गई, जिससे पिछले साल भी, और तकरीबन यही हमारा अंदाज़ा है, क्योंकि उर्स की 1-1.5 मन गंदम यहाँ 2 मन गालबन लगती है, तो ये 300-400 के करीब 500 के करीब छुट्टियाँ भी दरमियान में आती हैं। इतने किलो मन गंदम हो जाए तो हमारा पूरा साल गुजर जाता है। फसल जो चावल की फसल होती है उस पर हम इतना ज़ोर नहीं देते कि अल्लाह ताला ने एक शख्स पे तौफीक दी हुई है, वो पूरे साल के चावल एक दिन ही भेज देता है यहाँ दारुल उलूम के लिए। अल्लाह उसे जज़ा दे और अल्लाह से बरकत दे रहा है और मज़ीद अल्लाह ताला फरमाए। लेकिन ये जो फसल है गंदम की, इसमें ये भी शुक्र है कि एक बंदा नहीं देता, इसलिए कि इसमें बहुत सारे लोगों का हिस्सा बढ़ जाता है। इसलिए बिलफसूल जो ज़िम्मेदार है वो अपने उशर को निकाल करके मरकज़ में भेजे या हमारे नबीदे को फ़ोन करें, यहाँ इत्तला दें, हम जा कर के ले आएंगे। और मैं कहता हूँ जिनको अल्लाह ने तौफीक अता फरमाई है, जिनको अल्लाह ने जो है वो आसूदगी दी है, जिस तरह वो अपने घर के लिए जो है गंदम खरीदते हैं, अगर वो सोचें कि हमारे घर के 5 अफराद हैं, 5 नहीं 6 अफराद हैं, एक फ़र्द जो है वो मदरसे का एक बच्चा अपने साथ शामिल कर लें, उस अंदाज़े से कुछ इजाफी गंदम खरीद करके अगर ताम बाबू भेज दें, तो ये आपका ऐसा सदका जारिया होगा कि पूरा साल जो है वो बच्चा आपकी दी हुई इस गंदम से खाता रहेगा, तो आपको उसका सवाब